बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज के इस पॉडकास्ट में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। काफ़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। खैबर पख्तूनख्वा के लिए रिपोर्टेडली अली अमीन गंडापुर साहब का नाम फाइनलाइज हो गया है कि ही इज़ गोइंग टू बी द नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा। कैसे काम करेंगे अली अमीन गंडापुर साहब? KPK की पुलिस का क्या हशर होने जा रहा है आइंदा कुछ दिनों के अंदर? शेर अफजल मरवत साहब जिस तरीके से थ्रेटन कर रहे हैं और जो धमकियां लगा रहे हैं, अब किस तरीके से PTI KPK में पुलिस के साथ हशर क्या करने जा रही है, इसको डिस्कस करेंगे। फिर ये कि कुछ इत्तलात बार बार गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट किया जा रहा है। इसके अंदर कितनी हकीकत है, और अगर बनी गाला शिफ्ट किया जाता है इमरान खान साहब को तो इसका क्या मतलब लिया जा सकता है? तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, इस वक्त वफाक में जो पोजीशन बन गई है, जो नंबर गेम बना है, फिर जो गुज़श्ता 16 माह की PDM गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस है, क्या वफाक में कोई तैयार है हुकूमत लेने के लिए? इवन पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, नवाज़ ये दिल से चाहते हैं कि ये वफाक में हुकूमत साजी करें। तो इन तमाम चीज़ों को पॉडकास्ट में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह वकास मंशा साहब। वकास, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हो? खैरियत से? ठीक ठाक। अली अमीन गंडापुर साहब चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा बनने जा रहे हैं। हैदर भाई, आज थोड़ी देर पहले ही अभी पता चला, साकिब रशीद साहब और मुख्तलिफ चैनल्स पर भी रिपोर्टिंग होना शुरू हो चुकी है कि खान साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब को अनाउंस कर दिया। मेरे ख्याल से इसकी जो ज़रूरत पेश आई खान साहब को, या इसके पीछे जो मुहर्रिकात हैं वो ये है कि जो परवेज़ खटक साहब को बना के देख लिया, महमूद खान साहब को उन्होंने बना के देख लिया, वो तमाम वो लोग थे जो क्या ही बेहतर होगा आप मेरी तरफ मुँह करके बात कर लें। जो मुश्किल वक्त आया उसमें बेसिकली ये हुआ कि जब मुश्किल वक्त आया पार्टी में महमूद खान साहब भी साइड पे हो गए साइड, और परवेज़ खटक साहब भी पार्टी को छोड़ के बल्कि उन्होंने अपनी पार्टी भी वजूद में ले आए जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन रखा। इसलिए क्योंकि वो ऐसी PTI पार्लियामेंटेरियन है जिसका कोई रुकन भी पार्लियामेंट में नहीं जा सकता। वो खत्म हो चुका। मेरे ख्याल से बामुश्किल वो 2 सीट्स पे कामयाब हो सके, मुझे इंफॉर्मेशन अभी तक। इसलिए अली अमीन साहब को बनाया कि वो एक रेजिस्टेंस की अलामत रहे। वो उन्होंने तमाम सख्तियाँ झेली। वो पूरे पाकिस्तान के मेरे ख्याल से कोई जेल नहीं होगी जिसके अंदर वो ना गए वो खान साहब की खातिर। वो अभी भी खान साहब के साथ हैं। वो उस ख़ानदान ने बहुत मुश्किल और कड़ा इम्तिहान में खान साहब के साथ खड़े रहे। इसी वजह से खान साहब ने उन्हें नामजद किया ताकि जो लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिवली अली अमीन गंडापुर सब किस तरीके से चीज़ों को कैरी करेंगे? पहले उनके पास जो एक्सपीरियंस है 2013 में वो प्रोविंशियल मिनिस्टर रहे हैं, फिर फेडरल मिनिस्टर भी रहे हैं, लेकिन कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्मेंस नहीं रही उनकी। वैसे तो KPK में दोनों चीफ मिनिस्टर्स भी जो PTI के तो उनकी भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्मेंस नहीं। ये देखना पड़ेगा कि ये वो शख्स हैं या वो पर्सनैलिटी है जो कि डायरेक्ट PTI के वर्कर्स के साथ अटैच है। उन्हें उन मामलात का पता, वो ड्राइंग रूम की सियासत नहीं करते थे कि उन्होंने उस शख्स को हराया। PTI का चीफ मिनिस्टर तो नहीं होगा ना पार्टी के। अली अमीन गंडापुर सब PTI के चीफ मिनिस्टर नहीं होंगे। नहीं, वो KPK के चीफ मिनिस्टर। मैंने कहा वो ग्रास लेवल के सियासतदान है। उन्होंने उस शख्सियत को हराया जो पाकिस्तान की बहुत कदावर शख्सियत है, जमात के सरबराह हैं जी, मौलाना फजल रहमान साहब को, फैसल करीम कुंडी साहब को भी हराया। सरबराह को हरा सकते हैं, इसका मतलब कि वो ग्रास रूट लेवल के बंदे हैं। उनको बेसिक जो नेसेसिटीज हैं लोगों की, जो रिलीफ अवाम को चाहिए उसको वो जानते हैं। लेकिन एक बंदे का टेम्परामेंट होता है ना। अली अमीन गंडापुर साहब थोड़े शॉर्ट टेम्पर्ड हैं। लास्ट उन्होंने जो PTI के स्पेस के ऊपर जो जलसा हो उसमें आकर जो उन्होंने बातें की, उससे तो यही लगता है वो चाह रहे हैं कि सिस्टम के अंदर स्पेस बनाई जाए, सिस्टम को लेके साथ चला जाए ताकि अवाम, बल्कि उन्होंने बड़े वाशगाफ अल्फाज में कहा कि हम लोग पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान से प्यार करते हैं, हम पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान के रियासती अदारों से प्यार करते हैं और हम उनको साथ लेके चलना चाहते हैं। बड़ी उन्होंने क्लियर एक स्टांस लिया। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है ना वकास, से इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो है एडमिनिस्ट्रेशन। ये तो अब देखा जा सकता है ना। अभी आप सुन रहे हैं कि मरियम साहिबा को भी लेके आया जा रहा है। जी, उसको भी डिस्कस करेंगे, उसको भी डिस्कस करेंगे। वो है कि जो शायद पहली दफा किसी भी सूबे का 2 wrongs जो है वो कैन नॉट मेक वन राइट। अगर मरियम साहिबा की नॉमिनेशन मुस्लिम लीग नवाज करती है, अगर वो गलत है तो इसका मतलब ये नहीं कि PTI को भी गलत करना चाहिए कि क्योंकि जो पहले वजारतें थी वो इतनी इंपॉर्टेंट उनके पास नहीं थी। यही मेरा बुनियादी सवाल है। देखें ना, अब जब देखना पड़ेगा कि क्या उनका एक एक्सपीरियंस है। वो 10 साल से पार्लियामान के नुमाइंदे पार्लियामान में रह चुके हैं, वो अवाम की नुमाइंदगी कर चुके हैं। देखना पड़ेगा कि जब वो वजीर आला, वो आपको पहले 90 दिनों 90 भी नहीं, किस तरीके से आपको आप अली अमीन गंडापुर की पर्सनालिटी को सामने रखते हुए
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیسی وہ چیف منسٹر بنیں گے کے پی کے میں پولیس کے ساتھ کیا کیا جائے؟ میرے خیال سے آپ وہ جو شیر افضل مروت صاحب بھی اس طرح بالکل شیر افضل نے جو بات کی ہے حیدر بھائی وہ دیکھیں، اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ہمارے آئین اور قانون کے اندر موجود ہے کہ آپ عدالتوں کا رخ کریں، اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی آپ جا کے اپنے کیسز رجسٹرڈ کریں، اس میں کوئی آر نہیں ہے، یہ کوئی غلط انہوں نے بات نہیں. ہاں ان کو ویسے پینلائز نہیں کہ ان کو سسپینڈ کر دیں، ان کو نوکری نہ کریں، نہیں، جو آپ کے اگر کیسز ہیں آپ جا کے عدالتوں سے رجوع کریں، آپ کا اگر بنتا ہوگا عدالتیں سزا دے دیں گی، نہیں ہوگا تو متعلقہ شخص کو بری کر دیں گے. یہ ایک نظام موجود ہے کے خلاف کتنے ڈی پی اوز ایس پیز وہ انہوں نے یہ کہا کے خلاف میں پرسنل کیپیسٹی میں انہوں نے یہ وہ پرسنل کیپیسٹی میں انہوں نے کہا کیونکہ وہ لائر ہیں، انہوں نے کہا میں ان کی جا کے عدالتوں میں پیروی کروں گا، یہ ان کا حق ہے، ان کے خلاف پیروی کروں گا، یہ ان کا حق ہے کہ وہ اگر عدالتوں میں کیس کرنا چاہتے ہیں، یہ عدالتیں آزاد ہیں اس ملک کی، وہ دیکھ لیں گے، اگر سزا بنتی ہوگی تو کیوں آئی جی کو نہیں سزا. اچھا ویسے جن حالات میں انتخابات ہوئے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے تحریک انصاف کی کہ چلیں پنجاب میں تو نون لیگ نمبر گیم کے اعتبار سے اب پی ٹی آئی سپر چلی گئی ہے، کے پی کے اندر گورنمنٹ فارمیشن اور پھر اتنی میجورٹی کے ساتھ؟ اصل میں یہ تو آلریڈی کہا جا رہا تھا کہ کے پی کے کی حد تک تو پی ٹی آئی کی ویو کو نہیں روکا جا سکے گا. پنجاب میں ایک مطلب سمجھ لیں کہ بچال آیا، کسی کی سوچ یا اس کی امید کے برعکس بلکہ ہوا، البتہ کہ میرے خیال سے اتنا تو جو تا حیات کا نہیں ہے، نواز شریف صاحب بھی نہیں سوچ رہے ہوں گے کہ پنجاب میں یہ رزلٹ آئے گا یا اس طرح کا رسپانس انہیں ملے گا. وہ تو ایک مطلب سمجھ لیں کہ دھماکہ خیز عوام نے اس کو پلٹ کے رکھ دیا، ایک سوچ کو، ایک جو پنجابی مطلب پنجاب کے ساتھ ہمیشہ یہی رہا کہ وہ ایک لائن کے ساتھ چلتے ہیں، وہ لائن کے برعکس نہیں جاتے. انہوں نے اس مرتبہ ایک جس طرح ریوولٹ کیا، جس طرح ووٹ آ کے ڈالا، وہ ایک اچنبے کی بات تھی. کے پی کے کی حد تک تو کہا جا رہا تھا کہ وہ لوگ خان صاحب کے ساتھ جائیں گے. اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ پچھلے 10 سال میں کے پی کے میں پاکستان تحریک انصاف نے ڈیلیور کیا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ، آپ کبھی جا کے خیبر پختونخوا کے لوکل لوگوں سے پوچھیں نا، وہاں کا جو انہوں نے ای ڈی آر سسٹم بنایا، پولیس کے ساتھ جو جرگہ سسٹم بنایا، اس سے کے پی کے حالات یکسر تبدیل ہو گئے. لوگوں کو ریلیف ملا. لوگ جو سال پولیس کی عدالتوں کے چکر کاٹتے تھے ان کے معاملہ جلدی حل. چلیں اب ایک جو بڑی چیز ہے وہ ہے کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ خود کو ایسوسیٹ کرنا. انڈیپینڈنٹ کیپیسٹی میں تو بہت مشکل ہو جائے گا نا ان کے لیے چیزوں کو کیری کرنا. جماعت اسلامی کا نام لیا جا رہا ہے، مولانا شیرانی صاحب کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کی پارٹی میں جا سکتے ہیں، یہ ضم ہو سکتی ہیں یا انڈیپینڈنٹس ان کو جوائن کر لیں گے. تیسرا مجلس وحدت المسلمین، میرے خیال سے شاید خان صاحب مجلس وحدت المسلمین. لیکن مجھے جو اطلاعات ملی ہیں کہ کافی سیریس کانٹیکٹس جو ہیں وہ جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کے ساتھ بھی ہوئے ہیں، اور اگر میں غلط نہیں ہوں تو علی امین گنڈا پور صاحب کا کانٹیکٹ دو دن پہلے امیر العظیم صاحب کے ساتھ بھی ہوا جو جماعت اسلامی کے سیکریٹری جنرل ہیں، نہیں اوور آل سیکریٹری جنرل ہے امیر العظیم صاحب، ان کے ساتھ بھی علی امین گنڈا پور صاحب کا کانٹیکٹ ہوا، کیونکہ اس سے پہلے لوور لیول پہ کانٹیکٹ ہوا تھا جماعت اسلامی کا. اس میں حیدر کوئی آر نہیں کہ اگر وہ جماعت اسلامی نہیں آر تو نہیں، ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ تینوں میں سے بہتر کیا ہو سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں، مولانا شیرانی صاحب کی پارٹی کو جوائن کرنا یا مجلس وحدت المسلمین کو؟ پارٹی کو جوائن کرنا ایک مجبوری ہے، ایک سمبل. میں تو یہ کہہ نہیں رہا کہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، میں یہ سوال کر رہا ہوں، میں اس سے ایک سٹیپ آگے ہوں. بہتر کیا رہے گا پی ٹی آئی کے لیے، کس کو جوائن کرنا؟ دونوں اگر شخصیات کو دیکھا جائے، وہ مجلس وحدت المسلمین کے جو صدر ہیں علامہ صاحب، ان کا بھی ایک اپنا ایک مقام ہے. جماعت اسلامی کا آلریڈی سراج الحق صاحب نے ویسے تو استعفیٰ دے دیا، پر جماعت اسلامی کی جو تنظیم ہے یا جماعت، ان کا ایک اپنا حیثیت ہے پاکستان میں، ان کے ورکرز ہیں. بلکہ آپ نے حافظ نعیم صاحب کی آلریڈی ویڈیو بھی دیکھ لی ہے، انہوں نے وڈرا کر لی ہے کہ جی میرے مقابلے میں جو پی ٹی آئی کا امیدوار تھا وہ جیتا. یہ میرا ہے پاکستان کی تاریخ میں آج تک اس طرح نہیں ہوا. یہاں تو یہ تھا کہ آپ کو اقتدار نہ بھی مل رہا ہو تو آپ لوگ بلکہ ویسے حافظ نعیم صاحب جو ہیں وہ امیر جماعت اسلامی کے لیے بڑے مضبوط امیدوار بھی ہیں اگلے، کیونکہ اگر میں غلط ہوں تو لیاقت بلوچ صاحب اور امیر العظیم صاحب، میں آپ کو آج لیاقت بلوچ صاحب، امیر العظیم صاحب اور حافظ نعیم الرحمان صاحب، لیکن ان میں سب سے اسٹرانگ جو ہے وہ حافظ نعیم الرحمان صاحب. ان کا اسٹرکچر ایسا کہ وہ ووٹ مانگتے نہیں ہیں وہاں پہ، وہ مطلب جتنے بھی ان کے اراکین ہیں ہوتا کہ کمپین انہوں نے ووٹ کیا، وہ آلریڈی ووٹ کاسٹ کرتے ہیں بغیر کسی کمپین کے. تو حافظ نعیم صاحب ہی پروبیبلی نیکسٹ امیر جماعت اسلامی، اور وہ اچھے میرے خیال سے. اور اس سے آپ کو نہیں لگتا کہ جن حالات میں اب باتیں بھی شروع ہو گئی، حافظ نعیم صاحب نے پریس کانفرنس کے اندر پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے حوالے سے بھی بات کر لی
ایک سافٹ میسج گیا ٹورڈز پی ٹی آئی. اسی طرح یہ سافٹ کارنر اس لیے شو کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی ویسے بھی جماعت اسلامی ایسی جماعت ہے وہ چاہ رہی ہے کہ پاکستان کے جو سیاست ہے اس میں تھوڑی سی ہیلنگ پروسیس کو رکھا جائے, نہ کہ مطلب مار کٹائی. اچھا اس میں یہ نا کہ مولانا شرانی صاحب یا مجلس وحدت المسلمین جو ہیں ان کی پولیٹیکل پریزنس اس طرح نہیں ہے جو جماعت اسلامی کی ہے, کیونکہ جماعت اسلامی نے بھی ود دا پیسج آف ٹائم کافی یہ پیچھے گئی ہے, لیکن سندھ میں کافی حد تک انہوں نے ریوائیو کیا ہے, ان کے اوپر پریزنس موجود ہے ہر حلقے میں موجود ہے. پروسیس کے اندر وہ تھوڑا سا پیچھے رہ جاتے ہیں, وہ ہر حلقے میں موجود ہے. اچھا چلیں یہ ایک چیز تو یہ ہوگی. اس میں آپ کے خیال میں کمپیریٹیولی تینوں میں آپ کو چوز کرنا ہو مجلس وحدت المسلمین, مولانا شرانی یا جماعت اسلامی؟ اچھا میں ذاتی طور پہ تو مجلس وحدت المسلمین کا کہوں گا, کیونکہ جماعت اسلامی کا جو سٹانس پیچھے رہا ہے نا پولیٹیکلی, ان کا مطلب سمجھ نہیں آتی, وہ کبھی اس طرف ہو جاتے ہیں کبھی اس طرف. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جماعت اسلامی کا ہسٹوریکلی بھی آپ دیکھیں انڈر پریشر تو کبھی نہیں ہے جماعت اسلامی؟ بات انڈر پریشر آنے کی نہیں, بات ہوتا ہے کہ آپ مختلف ایشوز کے اوپر کیا سٹانس لیتے ہیں. یہ ضرور سراج الحق صاحب کے ساتھ رہا کہ وہ ایک حلقے میں ایک جماعت کے ساتھ ہے, دوسرے میں دوسرے جماعت کے ساتھ, جس کا مجھے لگا کہ جس کی وجہ سے جماعت کو کافی نقصان. اچھا چلیں آگے بڑھتے ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے سوشل میڈیا پر خبریں ہیں جی کہ بنی گالا میں صفائیاں ہو رہی ہیں, سیکیورٹی آ گئی ہے, عمران خان بنی گالا آ رہے ہیں, ان کو شفٹ کیا جا رہا ہے. اس طرح کی کوئی بات نہیں. خان صاحب آج بھی آپ نے بلکہ دیکھ لیا وہ اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے, اڈیالہ کے مقیم ہیں اس ٹائم تک. تو دیکھنا پڑے گا کہ حالات کس طرف کروٹ بیٹھتے ہیں. جب سسٹم چلے گا, گورنمنٹس فارم ہوں گی, گورنمنٹ کو اپنا ٹائم ملے گا, پھر دیکھا جائے گا, تب جا کے میرے خیال سے سسٹم کے اندر عمران خان کے لیے اسپیس بنے گی. اور خان صاحب جس طرح میرے خیال سے اب انہوں نے منورنگ شروع کر دی ہے, تو امید کی جا سکتی ہے کہ ود ان 1 or 2 month خان صاحب شاید باہر آ جائیں. اچھا یہ میں آج کو جو خان صاحب نے تھوڑی سی گفتگو کی ہے غیر رسمی میڈیا سے اڈیالہ جیل میں, وہ میں آپ کو بتا دوں, انہوں نے کہا کہ سیکریٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف رؤوف حسن سے ملاقات ہوئی, انہیں 3 جماعتوں کے علاوہ سب کو اکٹھا کرنے کا کہا ہے. انتخابات میں دھاندلی سے ملک میں عدم استحکام بڑھے گا, دھاندلی زدہ انتخابات کا معیشت پر برا اثر پڑے گا. کہتا رہا کہ آزاد اور شفاف انتخابات واحد حل ہیں. دھاندلی کے خلاف آواز اٹھانے والی تمام جماعتوں کو اکٹھا کر رہے ہیں. شریف خاندان ملک کا سب سے بڑا منی لانڈرر ہے. ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ڈالرز ہیں اور یہ ڈالر بیرون ملک بھیجتے ہیں. جیل میں کسی بھی اعلیٰ سرکاری عہدیدار سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. پیپلز پارٹی, نون لیگ اور ایم کیو ایم سے اتحاد نہیں ہو سکتا. میں بنی گالا شفٹ نہیں ہو رہا. بشرا بی بی کی بھی اڈیالہ جیل منتقل کی درخواست پر آج سماعت ہونا ہے. ایسی دھاندلی ملک کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. نواز شریف کی پریس کانفرنس ملتوی کرنے پر ہم جان گئے تھے کہ الیکشن جیت گئے ہیں. نواز شریف اور مریم نواز دونوں الیکشن ہارے ہیں. عالیہ حمزہ نے جیل میں بیٹھ کر 1 لاکھ سے زائد ووٹ لیے. جب رزلٹ رکنا شروع ہوئے تو یقین ہو گیا کہ پی ٹی آئی جیت گئی ہے. ہم سب سے پہلے انتخابی نتائج کو چیلنج کر رہے ہیں. ہم انتخابی نتائج کے خلاف سپریم کورٹ بھی جائیں گے. اب پتہ چل گیا آروز کے خلاف الیکشن کیوں ہم آروز کے الیکشن کے خلاف کیوں تھے. وزیر اعظم کے لیے بھی کسی نام پر اتفاق نہیں ہوا, اس پر غور کروں گا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے میں نے علی امین گنڈا پور کو نامزد کیا ہے. میرے خیال سے کوئی ایسی بات نہیں ہے جو انہوں نے آئین اور قانون کے خلاف کی ہو. میں نے تو نہیں کہا ایسا. ہر امیدوار کا حق ہے کہ وہ پٹیشن کرے, جس کو لگتا ہے اس کے ساتھ زیادتی ہوئی وہ اپنے الیکشن کمیشن کے آفس جا کے اپنی پٹیشنز فائل کرے, وہ سپریم کورٹ تک اپنا کیس کو کنٹیسٹ کرے. وہ تو ایک پروسیس پر سب سے جو خوشائن بات مجھے جو لگ رہی ہے اس چیز ساری کہ خان صاحب نے کہ نظام کے ساتھ چلنے کے لیے اپنی جماعت کو کہہ دیا. انہوں نے آج اپنا وزیر اعلیٰ بھی اناؤنس کر دیا, وہ اپنا پارلیمانی لیڈر بھی اناؤنس کریں گے وزیر اعظم. اس کا مطلب ہے کہ آگے اب آسانیاں ہی آسانیاں, اگر وہ سسٹم کے ساتھ چل پڑتا ہے پھر آسانیاں ہو گئی. کم از کم آپ لوگوں نے یہ تو ایکسیپٹ کیا کہ سسٹم کے ساتھ چلنا ضروری ہے. اب ہم بات کرتے ہیں جو حالات ہیں اس وقت ملک کی معیشت کے, ایون ملک کی سیاست کے, پھر انتخابات کے نتائج کے بعد جو نمبر گیمز اب ہمارے سامنے ہیں. کمفرٹیبل تو کوئی حکومت نہیں ہوگی. سندھ میں پروونشل گورنمنٹس کی بات کریں, پیپلز پارٹی کمفرٹیبل ہوگی. کے پی کے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کمفرٹیبل ہوگی. بلوچستان کے اندر بھی جو چونچوں کا مربع بنے گا, پنجاب کے اندر بھی چونچوں کا مربع بنے گا. تھوڑی سی کمفرٹیبل ضرور ہے مسلم لیگ نواز. مسئلہ ہے سارا وفاق کا. وفاق میں الٹیمیٹلی چونچوں کا مربع بننا ہے, لیکن لیڈ کون کرے گا؟ مجھے جو ابھی تک جو میرے پاس اطلاعات ہے مختلف ذرائع سے, پیپلز پارٹی بھی کترا رہی ہے کہ وفاق میں گورنمنٹ نہ بنائی جائے. اور مجھے آج پتہ چلا کہ نون لیگ بھی کترا رہی ہے کیونکہ آپ کو ایک سسٹم پتہ ہے کہ پاکستان میں جو بھی گورنمنٹ آتی ہے, کوئی بھی جو شہری ہوتا ہے وہ وزیر اعلیٰ کی طرف نہیں دیکھتا, وہ سمجھتا ہے کہ سارا کچھ وزیر اعظم ہی کر رہا ہے. حالانکہ آفٹر 18th امینڈمنٹ
चीफ मिनिस्टर के पास बड़े इख्तियारात हैं, पाकिस्तानी एक जो वैसे एक सिनेरियो ना वो सब कुछ वजीर आज़म भी डर जाता है। असल में पॉलिटिकल पार्टीज ने इस तरह का एक्सपोजर लोगों के साथ नहीं दिया, इस तरह उनको एजुकेट नहीं किया। कोई पार्टी इस टाइम चाह नहीं रही कि वो सारा मलबा अपने ऊपर। मुझे तो पता चला है कि नवाज शरीफ साहब वो भी मुंह बनाकर बैठे हुए इस वक्त जाती है मेरे ख्याल से जो रिजल्ट आया उसके बाद तो वो यही कहेंगे कि मुझे बुलाया क्यों था। वो तो शायद मुझे लग रहा है अनक्रिप्ट टिकट करवा के वैसे ही चले जाए, क्योंकि अच्छा अब सिस्टम के अंदर एडजस्टमेंट नहीं हो पा रही ना नवाज शरीफ साहब की। अगर एडजस्टमेंट हुई तो शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर, तो नवाज शरीफ साहब क्या करेंगे? चौथी मरतबा वज़ारत उज़्मा का ख्वाब, वो जो ख्वाब उनका चकनाचूर हो गया वो ख्वाब ही रह जाएगा, क्योंकि जिस तरह की इलेक्शन के अंदर मुझे वो काजल याद आ रही है, वो जो गाने में कहती है मेरा पहला प्यार अधूरा रह गया। नहीं वो अधूरा ही रहेगा, क्योंकि जो रिजल्ट आए हैं उनकी अपनी कोताही, इसमें किसी का कसूर नहीं, उन्होंने कंपेन ही नहीं की, उनका बयानिया ही नहीं लोग। लेकिन मसला है कि अब मुस्लिम लीग नवाज पंजाब में वजारत आला के लिए जिसको नॉमिनेट कर रही हैं, पॉसिबली जो खबरें आ रही हैं मरीम नवाज साहिबा, क्या मरीम नवाज साहिबा के अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अच्छे मामलात को कैरी करें और सूबे को कवर करें? मैं हैदर आपको बात बताऊं, अभी तक मियां साहब जो आज इस नहज में पहुंचे, इसमें सबसे बड़ा अगर आप किरदार देखें ना वो मरीम नवाज साहिबा। हर शख्स यही बात, उनकी जो अप्रोच थी, वो जिस तरह चीज़ों को लेके चली, हत्ता कि ये नहीं कि आपका एक स्टांस होता है, वो हर मामले में इतनी हार्शनेस दिखाती हैं, हत्ता कि पॉलिटिकल मामलात के अंदर भी वो अपने से अलावा किसी दूसरे की बात को सुनना पसंद नहीं करती। अगर वो सीएम बनी पंजाब की, सबसे बड़ा सूबा, आपने ऑलरेडी बुज़दार की शक्ल में जो खान साहब ने मतलब किया, तोहफा दिया था, तोहफा दिया, वो फेल हुआ। अगर आप मरियम को देखें तो मरियम भी उसी डगर पे है। मरियम ने भी आज तक शायद पार्लियामान का हिस्सा नहीं, वो डायरेक्टली आके सीएम बनेंगी। ये नहीं कि उनके पास टीम नहीं है या इस तरह की, वो एक बात अलग सेपरेट है कि उनके पास टीम है या नहीं है। विजन, उनका अपना विजन बहुत लिमिटेड है, वो बहुत चीज़ों को तंग नजरी से देखती हैं, वो इतने लार्जर स्केल के ऊपर सोचती हैं। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि वो बड़ी, चूँकि जमात की में इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं, अल्लाह करे कि वो बेहतर तरीके से मामलात को कैरी कर सकें। और पंजाब चूँकि सबसे बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, इसमें गवर्नेंस बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट हर सूबे में बहुत ज़रूरी है, लेकिन यहाँ पे एक गलत डिसीजन बहुत से मामलात को ख़राब करता है। और खान साहब का जो एक हटदर्मी थी खान साहब की उस्मान बुज़दार को लेकर के, मेरा वसीम अकरम प्लस, ये इससे बेहतर तो काम ही कोई नहीं कर सकता, उसने सूबे को बहुत पीछे ऑलरेडी धकेल दिया है सूबे के। लेकिन अब आखिर में वकास, आखिर में हमजा शहबाज के दर, मेरे ख्याल से हमजा शहबाज साहब को ये चीज़ रियलाइज़ हो चुकी है कि उनका जो सियासी कैरियर है वो मैंने एक मिनिस्टर की हद तक महदूद कर दिया। लेकिन उनके वालिद अगर वज़ीर आज़म बनते हैं तो हमजा तो कैबिनेट में नहीं होंगे। कीजिएगा कि वालिद चाहे वज़ीर आज़म बने, पर ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि मियाँ साहब अपने बड़े मियाँ साहब अपनी बेटी का फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए को सीएम बना रहे हैं, कल को प्राइम मिनिस्टर बने। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो गद्दी है, जो उसकी इक़्तिदार है उस पार्टी का, वो मियाँ नवाज शरीफ साहब। लेकिन फिर आपको नहीं लगता कि इन हालात में अब अगर मामलात ऐसे हैं तो कल को हमजा भी क्लेम करेगा कि मतलब व्हाई नॉट मी? आज तो चले हमजा इसलिए पीछे हो सकता है ना कि मेरे वालिद वज़ीर आज़म बन रहे हैं। अब देखना पार्टी की मैनूवरिंग इस तरह की जा रही है कि आप जितनी भी वीडियोस अभी आ रही हैं, सारे एमएनए एमपीएस एक तरफ मियाँ साहब की तरफ, छोटे मियाँ साहब, और दूसरी तरफ मरियम बीबी साहिबा के पास जाके बाकायदा वो वीडियो हटदर्मी ये देखें लोगों की कि ये एक जो बुरा काम कर रहे हैं, जो लोगों को खरीद रहे हैं या उनको लोटा बना रहे हैं, जो ऐसे ना करें। जब तहरीक इंसाफ में कोई जाए तो वो कहते हैं वो बबर शेर एक और, वो जहाज कहते हैं जहाज होता था, कह रहा हूं अगर वो कहते थे कि वो बबर से एक और ले गया, अगर नहीं वो एक और विकेट गिरा, आजाद थे। आप नोट करें कि वो जितने उस टाइम नुमाइंदे आए थे वो आजाद थे, वो किसी पार्टी से नहीं है। अभी नहीं भी आजाद। वसीम कादर बकायदा जब नॉमिनेशन पेपर फाइल हुआ उसके नॉमिनेशन के ऊपर लिखा हुआ था, लेकिन नॉमिनेशन पेपर पे तो वहाँ पे 50 कैंडिडेट्स के ऊपर लिखा होगा जो पीटीआई के टिकट के ख्वाहिशमंद थे। बकायदा एक सिस्टम अनाउंस किया। मैं इखलाकी तौर पे तो मैं भी इस चीज़ का कायल हूँ कि जो जिस पार्टी की सपोर्ट के साथ खड़ा है वैसा होना चाहिए, लेकिन मैं लीगल ग्राउंड्स पे बात कर रहा हूँ। आप वकील हैं, मुझसे बेहतर बात समझते हैं। लीगली वो इस टाइम जो सूरत हाल उनके पास जो टाइम है उसमें उन्होंने किसी न किसी जमात के साथ जाना है, पर वो आजाद नहीं, पर वो नहीं, मैं किसी बहस के लिए बात नहीं कर रहा, मैं अंडरस्टैंडिंग के लिए बात कर रहा हूँ। क्योंकि बैरिस्टर गौहर साहब ने प्रॉबेबली ये कहा है ना कि हम जो लोग जाएंगे हम उनके खिलाफ कोर्ट्स में जाएंगे, लेकिन वो तो स्ट्रॉन्ग ग्राउंड्स ही नहीं होंगी आपके पास, क्योंकि एक ही हल्के में फॉर इंस्टेंस हम बात कर लेते हैं NA 115 शेखुपुरा की, वहाँ से मियाँ अली बशीर भी कंटेस्टेंट थे, उम्मीदवार थे, उन्होंने भी टिकट अप्लाई किया था, वहाँ से खुर्रम शहजाद विरक भी थे। अब टिकट मिल गया खुर्रम शहजाद विरक को,
تو اس کا مطلب ہے کہ وہ میاں علی بشیر کو بھی پھر پی ٹی آئی میں کاؤنٹ کے 2 کینڈیڈیٹس کھڑے کر دیے. اس چیز سے اس سب بچنے کی اس میس کریٹ ہونے سے بچنے کے لیے حامد خان صاحب نے لاسٹ لائن آ کے سپریم کورٹ میں قاضی فائزہ صاحب جو محترم قابل احترام چیف جسٹس نے ان کے سامنے کہا تھا کہ کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہسٹری میں بعد میں انسان کو یا اس ادارے کو ٹونٹ کرتے رہتے ہیں, ہانٹ کرتے ہیں, وہ ڈراتے ہیں کہ یہ غلط ہوا تھا, پولیٹیکل اس کے آؤٹ کمز ایسے نکلتے ہیں. اسی وجہ سے کہا گیا کہ یہ جو بعد میں ایک میس کریٹ ہوگا, لوگوں کے جو ووٹ ڈالا ہوا ایک چوری کیا جائے گا. چوری ہے نا کہ مطلب لاکھوں لوگوں نے ووٹ ڈالا, ان کے سے آپ بلنٹلی آگے چیز کریں گے, اپنے آپ کو شفٹ, آپ آزاد بیٹھ جائیں. جن کی گورنمنٹ فارم ہو رہی ہے وہ فارم کرتے ہیں, آپ آزاد بیٹھ جائیں, نہ جائیں. اگر آپ اس طرح کریں گے کہ لوگوں کی منورنگ لالچ دے کے کہ کل کو آپ کو منسٹرز بنا دیا جائے گا, اسپیکرز بنا دیا جائے گا, تو وہ چیز معاشرے کے لیے اور آنے والے وقت جو کہ پولیٹیکل وقت ہے اس کے لیے اچھی نہیں ہوگی. بالکل ٹھیک ہوگا. بہت شکریہ ناظرین. ہم نے کوشش کی کہ 3 بڑی چیزیں آج ڈسکس کریں. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے جو خبریں ہیں کہ ان کو بنی گالا شفٹ کیا جا رہا ہے, سو فار ایسی اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. دوسری چیز, علی امین گنڈا پور صاحب کی نامینیشن عمران خان صاحب کی جانب سے ہوئی ہے ایز چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا. ہم دعا گو ہیں کہ خیبر پختونخوا کے معاملات کو علی امین گنڈا پور صاحب بہتر طریقے سے لے کر چل سکیں. ایسا نہیں کہ ان میں اہلیت نہیں ہے, بالکل وہ اہل ہیں. سیکنڈلی ہی از لائل ٹو دا پارٹی. میں امید کرتا ہوں کہ وہ اس ملک اور ریاست کے ساتھ بھی لائل رہیں گے اور معاملات کو اچھے طریقے سے ہینڈل کریں گے. تیسرا, وفاق میں جو بھی حکومت بنے, اب ضرورت اس امر کی ہے کہ معاملات بہتر ہوں. ہم کشیدگی میں جس نہج پر پہنچ چکے ہیں یہاں سے واپسی کا سفر ہو. معاملات سیاسی طور پر بھی بہتر ہوں, معاشی طور پر بھی بہتر ہوں, کیونکہ یہاں سے بھی اگر ہم واپسی کا سفر شروع نہیں کریں گے تو پھر شاید آگے کھائی ہے, ہم اوپر کھائی کے اوپر آ کر کھڑے ہو چکے ہیں. اب یا ہمیں کھائی میں گرنا ہے یا خود کو بچانا ہے. فیصلہ جن بھی حلقوں نے کرنا ہے سوچ سمجھ کر کریں, ملک کے عوام کے وسیع تر مفاد میں کریں. اور ہمیں یقین ہے کہ وہ تمام حلقے جو ان تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں وہ یقینی طور پر عوام کے معاملات کو بہتر کرنے کا سوچ رہے ہوں گے. اور جو بھی فیصلہ ہوگا, جو بھی وزارت عظمیٰ کے منصب پر آئے گا, جو بھی تمام صوبوں میں وزارت اعلیٰ کے منصب پر آئیں گے, وہ عوام کے لیے, عوام کے حق میں فیصلے کریں گے. اسی امید اور دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.